बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 11 फरवरी है, साल 2022। शहबाज शरीफ की एहतसाब अदालत और कौमी असम्बली में की गई तकरीरें उनके अपने गले पड़ गई हैं। हुकूमत ने शहबाज शरीफ के खिलाफ एक नई जंग का आगाज कर दिया है। एक करारदाद तैयार कर ली गई है। आम तफसीलात आपके सामने रखूंगा। इत्तेहादी जमातों की ब्लैकमेलिंग का सिलसिला भी शुरू है। एक आम हुकूमती इत्तेहादी जमात ने आज सेनेट से वॉकआउट किया है। उनका क्या मुतालबा है, इसी खबर से आज की वीडियो का आगाज करने जा रहे हैं और उम्मीद करूंगा कि आप समाअत करने के बाद कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। पार्लिमानी निज़ाम की ये एक बड़ी खराबी है। जब किसी पार्टी को वाज़ेह अक्सरियत नहीं मिलती तो मुख्तलिफ जमातों और ग्रुपों को मिलाकर हुकूमत तश्कील दी जाती है और मुख्तलिफ मौके पर ये ग्रुप और जमातें फिर ब्लैकमेल करती हैं। इस हुकूमत के हमने पिछले 3.5 साल के अंदर जा बजा ऐसे मौके देखे हैं। जब इस हुकूमत के गिरने की बात होती है, अपोजिशन मुतहरक होती है, तहरीक अदम एतमाद का शोशा छोड़ा जाता है, तो इसके साथ ही इत्तेहादी जमातें, वो PMLQ हो, MQM हो, GDA हो या बाप पार्टी हो, वो फिर ब्लैकमेलिंग पर उतरती हैं। और वजीर आज़म इमरान खान की एक तबीयत है, वो एक हद तक जो जायज मुतालबात होते हैं उनको तो तस्लीम करते हैं, एड्रेस करते हैं और आगे हदायत भी देते हैं। लेकिन जब वो ये समझें कि ये अब मुझे हकीकत में ब्लैकमेल कर रहे हैं, तो उस दौरान वो अड़ जाते हैं और फिर वो चैलेंज को बड़ा जबरदस्त तरीके से कबूल करते हैं। अब हमने देखा है कि जिस तरीके से मुख्तलिफ इत्तेहादी जमातों ने अपोजिशन से मुलाकातों का सिलसिला शुरू किया और फिर ऐसी बातें भी की जा रही हैं कि बड़े लोग PTI को छोड़कर जा रहे हैं। इस तरह के शोशों के अंदर शायद अब ये बाप पार्टी जो है ये भी उठ खड़ी हुई है। हालांकि इनकी बलूचिस्तान के अंदर हुकूमत है, ऑलरेडी एक मरतबा ये अपना वजीर आला चेंज कर चुके हैं और वहां पर जिस तरीके से ये काम करते हैं वो भी आपके इल्म के अंदर है। आज बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने वजारत ना मिलने पर ये वफाकी हुकूमत के साथ छोड़ने का धमकी दी है और ऐवान से वॉकआउट किया है, जिस पर पीपल्स पार्टी ने बाकायदा उन्हें अपने अपोजिशन बेंचों पर आने की दावत दी है। अब सवाल तो ये पैदा होता है कि 3.5 साल गुजर गए हैं, आपकी जुबैदा जलाल जो है वो ऑलरेडी वजीर हैं, लेकिन इसके बावजूद आपको परेशानी है। आपकी इतनी नशिस्तें नहीं है और आप चाहते हैं कि सारी काबीना आपके वजीरों पर मुश्तमिल बन जाए, तो ये एक बड़ी ज्यादती है। लेकिन ये लोग नहीं समझते और ये समझते हैं कि हमारा तो कुछ लेना देना नहीं है। अगर महंगाई है आलमी सतह पर तो ये जाने और इमरान खान जाने, हम तो एक फासला बरकरार रखेंगे। हम कहेंगे जी ये महंगाई जो है ये तो है इमरान खान की वजह से, और मुल्क के अंदर जो बेहतरी आई है उसके जिम्मेदार हम हैं और ये हमारी मेहनत और काविश है। ये एक ब्लैकमेलिंग का निजाम है जिसको खत्म करने के लिए लोग जो है वो सदारती निजाम की डिमांड कर रहे हैं। अब सेनेटर शेरी रहमान जो है वो इस दौरान बड़ी मुतारक हुई। उन्होंने कहा कि हम आपको ये रिक्वेस्ट करते हैं कि आप आइए, अपोजिशन के बेंचों पर बैठिए, हम आपके जो कंसर्न है, तहफुजात हैं, इनको एड्रेस करेंगे। ये सेनेटर प्रिंस उमर अहमद जई हैं, उन्होंने एहतजाजन फिर वॉकआउट किया, फिर उनको कुछ लोगों ने मनाने की कोशिश की। अब इसके साथ ही जो है ये बाकायदा एक मुहिम जो है वो आगाज हो गया। ज़ाहिर है मीडिया पर ये एक बड़ी खबर है और यकीनन कुछ लोग जो ब्लैकमेलिंग के अंदर आते हैं तो वो ये मामलात बहुत ज्यादा उठाते हैं और वजीर आज़म इमरान खान का अगर वो मीटर जो है वो उल्टा घूम गया तो यकीनन इनके लिए भी मुश्किलात पैदा होंगी। और ऑलरेडी वो इस तरह की हुकूमत नहीं चाहते जिसके अंदर बार बार जो पार्टीज हैं वो ब्लैकमेल करें। MKM PMLQ अब उन्होंने काफी हद तक ब्लैकमेलिंग छोड़ दी है, क्योंकि उनको पता चल गया है कि वजीर आजम जो है वो इस हवाले से बड़ा सख्त रद्द अमल देते हैं, तो इनके लिए भी कुछ ना कुछ बंदोबस्त जरूर होगा। दूसरी तरफ आज एहतसाब अदालत के अंदर शहबाज शरीफ पेश हुए हैं अपने मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से जायद असाजात का जो केस है। और आपको इल्म है कि शहबाज शरीफ हमेशा एहतसाब अदालत के जज के सामने जाकर लंबी चौड़ी तकरीरें करते हैं और मैं हैरान होता हूं उन मुअज़्ज़ज़ जजेस पर जो हर मर्तबा वही रटी रटाई तकरीर उनसे अदालत के अंदर सुनते हैं, बजाय इसके कि सबूतों पर बात हो, डॉक्यूमेंट्स पर बात हो और उससे पूछा जाए भाई ये ट्रांजैक्शंस कैसे हुई हैं, आपकी आमदन और असासे कैसे जो है वो एक जैसे हैं, कोई मनी ट्रेल आपकी है, लंदन के अंदर जायदादों के जिस मुकदमे का अभी जो NCA का हाई कोर्ट का फैसला आया है, लंदन हाई कोर्ट का, उसको अपने हिस्से के अंदर वो अपने खाते के अंदर डाल रहे हैं। हालांकि वो NCA वर्सेस सलमान शहबाज वो केस है और 4 अकाउंट्स का वो मामला है। अरशद शरीफ साहब बड़ा जबरदस्त तरीके से उसको प्रेजेंट कर चुके हैं, लेकिन अब हुकूमत ने भी एक बड़ा पत्ता खेला है। वो आपके सामने रखने से पहले जो आज एहतसाब अदालत के अंदर शहबाज शरीफ पेश हुआ है, वो जो तकरीर की है
تھوڑی سی میں آپ کے سامنے رکھوں کہ یا تو یہ بندہ دماغی طور پر حواس باختہ ہے اور اس کو کوئی پاگل پن کا دورہ پڑتا ہے، یا پھر یہ جان بوجھ کر اس ملک کی عدالتوں کا وقت ضائع کرتا ہے، اور معزز جائز صاحب جو بھی ہوتے ہیں وہ بڑا ان کا احترام کرتے ہیں۔ یہ لیڈر آف دا اپوزیشن ہے اور پاکستان کا چونکہ سب سے بڑا مافیا ہے، ان کو ریلیف بھی ملتا ہے اور ان کی باتوں پر کہکے بھی لگتے ہیں، اور ان کو بڑا زبردست پروٹوکول ملتا ہے، سیکیورٹی ویسی گورنمنٹ کی ہے، تو بجائے اس کے کہ ان سے پیسہ ریکور ہو اور ان کو سی کیٹاگری کے اندر عام قیدیوں کے ساتھ جیلوں کے اندر رکھا جائے، چونکہ وہاں بھی ان کو پروٹوکول ملتا ہے، تو اس لیے یہ ایک دھیلا بھی واپس کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اور پھر یہ باتیں ہمیں سننی پڑتی ہیں، قومی اسمبلی ہو یا عدالت ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ مجھ پر الزام تھا کہ میں نے کرپشن کی، تمام کاغذات پاکستانی حکام نے برطانیہ بھیجے، 2004 میں پاکستان آنے کی کوشش کی لیکن واپس بھیج دیا گیا۔ کرپشن سے پیسہ بنایا ہوتا تو پاکستان واپس نہ آتا۔ بھئی آپ کی ڈیل ہوگی اور آپ واپس آ گئے، تو یہ کیا بات ہوئی کہ میں نہ آتا؟ لندن میں رہنا تھا اس لیے اثاثے بنایا، میں نے 1,000 ارب روپے بچت کی، اور یہ آگے جو ہے ایس سی سی پی کے ایک ایڈیشنل رجسٹرار ہے غلام مصطفیٰ، انہوں نے شہباز شریف کے حق میں آج بیان دیا ہے اور ان کی گواہی ریکارڈ ہوئی ہے کہ یہ جو ہے شوگر مل کے میں نے نہیں کہا کہ یہ ڈائریکٹر تھے، معذرت کے ساتھ۔ اب یہ جو ہے ان کے حق میں، اور آگے امجد پرویز ایڈوکیٹ نے استفسار کیا کہ شہباز شریف کبھی رمضان شوگر مل کے ڈائریکٹر رہے ہیں، جس پر غلام مصطفیٰ نے بتایا ہے کہ شہباز شریف کبھی اس کے نوکر جو ہے وہ ڈائریکٹر نہیں رہے، ظاہر ہے اب ریٹائرڈ لوگ ہیں، اب وہ کیا سٹیٹمنٹ دیں گے۔ لیکن حکومت نے جو بڑا پتہ کھیلا ہے، چونکہ ہر جگہ شہباز شریف ایک بڑی واردات ڈالتے ہیں اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ جناب ہمارا جو ہے، میں نے ایک دھیلے کی کرپشن نہیں کی، میں نے آج تک ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی ہے، یہ میرے اوپر بڑا ناجائز الزام ہے۔ لیکن اب حکومت نے ایک قرارداد تیار کر لی ہے، فرق حبیب صاحب نے باقاعدہ اس کو تیار کر لیا ہے، اور قومی اسمبلی کے اندر یہ قرارداد منظور ہوگی اور عدالتیں اس پر عمل درآمد کرتی ہیں یا نہیں کرتی، چونکہ عدالتوں کا بھی ایک اپنا مزاج ہوتا ہے۔ چونکہ اس سے قبل جب قاضی فائز عیسیٰ کیس تھا، انہوں نے یہ درخواست دی سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کہ اوپن ہیئرنگ ہونی چاہیے اور پوری قوم جو ہے وہ ٹیلی ویژن چینل پر دیکھے کہ میرے ساتھ کس طرح زیادتی ہو رہی ہے۔ تو اس وقت نون لیگ اور یہ سارے لوگ جو ہے اس کو سپورٹ کر رہے تھے۔ اب حکومت جو قرارداد لا رہی ہے، اس کے مطابق شہباز شریف چونکہ کہتا ہے میں نے دھیلے کی کرپشن نہیں کی اور یہ نیب نیازی گٹ چوڑ ہے، تو یہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی جو کہا جاتا ہے یہ ہو جانا چاہیے، اور جتنی عدالتی کارروائی ہے اس کی منی لانڈرنگ کی چپڑاسی مقصود سے لے کر باقیوں کے اکاؤنٹس کے اندر جو اربوں روپے منتقل ہوئے ہیں، وہ لائیو کارروائی عدالتی جو ہے وہ عوام کو دکھائی جانی چاہیے۔ یہ قرارداد حکومت نے تیار کر لی ہے اور کیس کی لائیو کوریج کے لیے قومی اسمبلی کے اندر یہ قرارداد لائی جائے گی، اور وفاقی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ شہباز شریف کے اوپن اینڈ شٹ کیس کی براہ راست کوریج ہونی چاہیے۔ اس سلسلے میں حکومتی ارکان نے قرارداد کی تیاری شروع کر دی ہے، اور حکومتی ارکان نے کہا کہ شہباز شریف کیس عوامی سطح پر مثال بننا چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں اگر تو آپ کا دودھ اور پانی پانی، یہ جو روز تقریریں آپ قومی اسمبلی میں کرتے ہیں اور آپ کے لوگ بھی، آپ کے پٹواری بھی اسی طریقے کا بیانیہ بناتے ہیں، اور آپ کے بکاؤ صحافی اینکر وہ بھی بیٹھے ہوتے ہیں، تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونے دے تاکہ پتہ چلے یہ نیب نیازی گاٹھ چوڑ ہے۔ ورنہ اب آپ مخالفت کریں گے، آپ کہیں گے یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ ہماری تذلیل ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی دال پوری کالی ہے، آپ نے کھایا پیا ہے، کرپشن کی ہے، لیکن عوام کو بے وقوف بنانے کے لیے آپ یہ سارا کھیل اپنے بکاؤ اینکر اور صحافیوں کے ساتھ مل کر جو ہے وہ کھیلتے ہیں۔ اس پر جو وفاقی وزیر اطلاعات ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ طویل تحقیقات کے بعد شہباز، حمزہ اور دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کیس میں 18 فروری کو فرد جرم عائد ہوگی اور باقاعدہ ٹرائل بھی شروع ہوگا۔ 14,000 انہوں نے بولا ہے، لیکن حقیقت میں 17,000 بینکنگ ٹرانزیکشنز کو کھنگالا گیا ہے، تو حیرت انگیز تفصیلات سامنے آئی ہیں۔ مقصود شہباز شریف کی مل میں چپڑاسی تھا اور اس کی تنخواہ 25,000 روپے تھی، لیکن اس کے نام جو اکاؤنٹ ہے وہ 4 ارب روپے ہوتا ہوا پھر شریف فیملی کے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر ہوئے۔ ایسے اور بھی درجنوں دلچسپ اور عجیب فراڈ شہباز کے مقدمے کا حصہ ہے۔ مقدمہ براہ راست دکھانے کی اجازت دی جائے، یہ فواد چودھری جو ہے انہوں نے بھی بات کی ہے ٹویٹر پر، اور پھر باقاعدہ طور پر اس کی قرارداد قومی اسمبلی میں لائی جائے گی۔ لیکن اب ہمارے جو معزز عدلیہ آپ کو علم ہے اس کا ہم بڑا احترام کرتے ہیں، وہ اس قرارداد پر عمل درآمد کرتی ہے، اور شہباز شریف اور نون لیگ اب ان کو کیسے سانپ سونگے گا،
وہ اس کی مخالفت کریں گے. اور اب یہ امتحان ہے. شہباز شریف جو روز کہتا ہے کہ میں نے دھیلے کی کرپشن نہیں کی، ویسے تو اسد عمر صاحب نے پوچھا ہے کہ یہ 4 ارب میں کتنے دھیلے ہوتے ہیں، ذرا یہ بھی تو بتا دیں. لیکن اب یہ ڈرامے کریں گے، اور صحافی جو ہے بجائے اس کے کہ اس بندے سے پوچھو بھائی یہ اربوں روپیہ کیسے ہوا ہے، وہ اس کی صفائیاں دینے پر لگے ہوئے ہیں. سارے چینل، شہزیب خان زادہ ہو دوسرے ہو، وہ اس کھاتے کے اندر سارے لگے ہوئے ہیں. تو یہ ایک بڑی جنگ ہے، اور اس کے اندر لوگوں کے ذہنوں کو پراگندہ کیا جاتا ہے. انہی چوروں ڈاکوؤں کو اس قوم کا مسیحا بنا کر پیش کیا جاتا ہے. لیکن ہم حقائق آپ کے سامنے لاتے رہیں گے، اور اس مافیا کے خلاف عمران خان کے شانہ بشانہ جو جنگ ہے وہ لڑتے رہیں گے جب تک عمران خان اپنے سٹانس پر کھڑا ہے. ہم بھی انشاءاللہ اس پاکستان کی بقا کی جو جنگ ہے اس کے اندر حقائق عوام کے سامنے رکھتے رہیں گے. یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اگر یہ ہو جائے تو شہباز شریف اصل میں ننگا ہو جائے گا. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.